अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। तो आज रात को जो है ना, मतलब कि कल रात को ना बहुत ज़्यादा बारिश हुई, बहुत बारिश हुई, इतनी ज़्यादा बारिश हुई ना कि गर्मी जो है ना इतनी ज़्यादा हो गई थी, इतनी ज़्यादा गर्मी थी। और उसके बाद जो है ना कल बहुत ज़्यादा बारिश हुई तो मौसम जो है ना काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो गया था। लेकिन मसला ये हुआ कि जैसे ही आंधी चली ना, तकरीबन 5 साढ़े 5 बजे का टाइम था, और जो है ना हमारी जो लाइट है वो बिल्कुल जो है ना डिम हो गई, मतलब इतनी हल्की हो गई ना, एक ही फेज़ जो है ना वो मतलब चल रहा था। और उसके बाद जो है ना कि बड़ा ही मतलब कि रात हो गई, बड़ा हमने इंतज़ार किया कि शायद ठीक हो जाए, ठीक हो जाए। लेकिन मौसम अच्छा था तो फिर हम जो है ना छत पे ही सो गए थे, हवा भी थी। तो ये अगले दिन है, सुबह का टाइम था, और यहाँ पे जो है ना ये रुमाल बेचने वाला बाहर आया हुआ था, जो रोटियों वाले होते हैं। तो ये बाकी तो मेरे पास थे, लेकिन जो है ना सालन वगैरह की देगची वगैरह जो है पकड़ने के लिए जो है ना मैंने फिर ले लिए। ये 100 के 4 दे रहा था, छोटे छोटे थे, तो फिर मैंने वही ले लिए थे। अच्छा, उसके बाद जो है ना मेरे अब्बू कल आए थे, तो मैं तो उनसे मिलने नहीं जा सकी, फिर वही आ गए थे। तो उधर भी जो है ना लाइट चली गई थी, जिस दिन बारिश हुई थी रात को, तो वो फिर यहाँ आए थे। तो यहाँ पे भी जो है ना फिर हमारी लाइट नहीं थी। और ये अगले दिन शाम है, उन्होंने गांव जाना था। हमेशा ईद के लिए ना वो गांव जाते हैं। जब हमारी शादी वहाँ नहीं हुई थी मेरी बहन की और मेरी, तो हम भी ऐसे ही साथ जाते थे। फिर उसके बाद जो है ना अपनी फैमिलीज़ और ससुराल, तो फिर ज़ाहिर है फिर अपने घर में हम ईद करते हैं। मेरा भाई जाता है हमेशा साथ, तो अभी मेरे भाई ने भी साथ ही जाना था। तो अभी दोनों की तैयारी थी, तो अचानक से जो है ना गर्मी की वजह से मेरे भाई की ना दोनों बाजुओं पे इतनी ज़्यादा एलर्जी हो गई ना, बहुत ज़्यादा। तो फिर वो जो है ना फिर वहाँ पे आपको पता है गांव में और ज़्यादा गर्मी और धूप होती है, और हमारे जो गांव है ना वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, क्योंकि खुला इलाका है, तो बहुत गर्मी होती है। तो फिर वो कह रहा था कि वहाँ जाके ना तो बहुत ज़्यादा अगर मसला हो गया तो फिर मैं क्या करूँगा। तो फिर उसकी जो है ना बिल्कुल टाइम पे जो है ना फिर उसने कहा कि मैं नहीं जाता, अगर मैं ठीक मेरा हो गया तो फिर मैं बाद में निकल आऊँगा। तो खैर अब्बू फिर जा रहे थे। तो वो ट्रेन पे उन्होंने जाना था, हमेशा वो जो है ना दूसरी उस पर भी चले जाते हैं। लेकिन जो है ना फिर ज़्यादातर उनको होता है कि गर्मी है, तो वो जो है ना ट्रेन में ज़्यादा मतलब उनको अच्छा लगता है कि मतलब कि आराम से लेट भी जाओ और जैसे मर्ज़ी चले जाओ। तो खैर यहाँ पे जो है ना उन्होंने आना था, फिर मेरे भाई उनको छोड़ने जा रहा था, तो हम सब भी जो है ना साथ आ गए, मतलब हमसा, हमना और मैं, क्योंकि घर में लाइट ही नहीं थी, इतनी गर्मी थी। तो हमज़ा जो है ना बहुत छोटा था जब हम एक दफ़ा ट्रेन पे गए थे। तो उसको शौक़ था कि मैंने जो है ना ट्रेन भी देखनी है। तो मैंने कहा चलो चलते हैं, लाइट भी नहीं है, तो फिर शायद जब तक हम वापस आएँ तो मतलब कि लाइट आ जाए। तो जब वहाँ पे आए, तो जहाँ पे उनकी ट्रेन रुकनी थी तो वहाँ पे भी लाइट नहीं थी। तो हमने कहा कि हमारी तो जो है ना किस्मत ही ख़राब है कि जो है ना घर पे भी लाइट नहीं थी और यहाँ भी जो है ना लाइट नहीं थी, तो यहाँ पे भी इतनी गर्मी थी। तो खैर फिर उसके बाद जो है ना हमने फिर हम यही कह रहे थे कि हम जो है ना वेट कर लेते हैं। और ऊपर से जो है ना और किस्मत ख़राब के ट्रेन भी जो है ना जो जिसमें मेरे अब्बू ने जाना था तो वो लेट थी, 8:30 आ जाती है, लेकिन आज वो कह रहे थे कि उसकी कोई लाइट वगैरह का मसला है, तो जो है ना वो 10 बजे आएगी। तो फिर मेरे अब्बू ने कहा कि गर्मी है तो आप लोग जो है ना चले जाओ, तो अभी जो है ना टाइम लग जाएगा। तो खैर फिर हम रात को घर आ गए थे, तो अभी तक जो है ना लाइट नहीं आई थी, मतलब कि कल 5 बजे की गई थी और जो है ना 10 भी बज गए, 11 बज गए तो नहीं आई लाइट। तो असल में ना हमारा ट्रांसफार्मर जो था ना वो ख़राब हुआ था। तो फिर जो है ना तकरीबन रात के कोई जाके 12-1 बजे वो ठीक हुआ। तो फिर जो है ना लाइट आई, और फिर हम जो है ना मतलब कि नीचे आए थे, फिर क्योंकि हम दूसरी रात भी जो है ना छत पे चले गए थे। तो इतना ज़लील किया ना मतलब कि लाइट ने। और ये करेले भर के मैंने बनाए थे कल, जब मेरे अब्बू आए थे ना, तो उनको सब्जियां और जो है ना दालें बहुत पसंद हैं। तो उनसे पूछ लेना कि क्या बनाना है, तो वो इतना खुशी खुशी कहते हैं कि दाल बना लो। तो दाल उनको ना बहुत अच्छी लगती है और सब्जियां उनको अच्छी लगती हैं, बाकी चीज़ें जो है ना वो इतना शौक़ से नहीं खाते। तो फिर मैंने जो है ना जो उस दिन करेले फ्रीज़ किए थे, फिर मैंने वो निकाले और दाल जो है ना मैंने बनाई थी। तो ये रेसिपी मैं नहीं दे सकी क्योंकि लाइट ही नहीं थी, और पानी भी फिर आपको पता ही नहीं होता, इतना मुश्किल से जो है ना मतलब कि काम हो रहा था। तो फिर मैंने जो है ना मतलब कि ऐसे ही बना लिए थे। तो खैर ये सुबह मैं नाश्ता कर रही थी, और यहाँ पे मेरा भाई फिर पानी जो है ना वो लेके आया था। जब मेरा भाई इधर आ जाता है ना कभी, तो फिर हादी जो है ना थोड़ा सा मतलब कि रिलैक्स हो जाता है और कहता है कि मतलब कि काफ़ी सारे काम जो है ना फिर मेरा भाई कर देता है।
تو یہاں پہ جو ہے نا پھر وہ پانی لے کے آیا تھا. تو ابھی اس کا جو ہے نا الرجی تھوڑی سی جو ہے نا مطلب کہ کچھ فرق تھا. اس نے میڈیسن وغیرہ لگائی تھی رات کو. اچھا جب فریج بھی بند ہو گئی تھی, ظاہر ہے لائٹ نہیں تھی, تو یہ بالائی میں نے جو ہے نا اکٹھی کی ہوئی تھی, تو میں نے کہا کہ چلو اسی بہانے جو ہے نا اس کا بھی میں کام کر لوں. تو یہ میلٹ ہو گئی تھی, تو اس میں میں نے دہی لگا کے تو مطلب اس کو رکھ دیا تھا. اور اس کے بعد جو ہے نا یہ رات کا ٹائم تھا, اور آج رات کو جو ہے نا میرا بھائی ہمیں لے کے جا رہا تھا. وہ ایک جگہ سے جو ہے نا مال روڈ پہ گول گپے کہتا ہے کہ میں کھاتا ہوں, تو بہت مزے کے ہیں, تو آج میں آپ لوگوں کو جو ہے نا کھلاتا ہوں. تو خیر یہاں پہ ہم آ گئے تھے, اور یہ والے گول گپے پھر ہم نے یہاں پہ کھائے تھے, اور واقعی میں اتنے مزے کے تھے. یہ ایک گول گپے جو ہے نا مون مارکیٹ میں ہمارے یہاں ایک مطلب کہ گاڑی میں جو ہے نا وہ ہسبینڈ وائف لگاتے ہیں, ان کے بھی اتنے مزے کے ہوتے ہیں, لیکن یہ بھی بہت مزے کے تھے, بہت زیادہ مزے کے تھے. تو خیر پھر ہم نے جو ہے نا یہاں پہ گول گپے انجوائے کیے, اور جو ہے نا پھر خوب ہم نے انجوائے کیا. آج میرے بھائی نے ہمیں سمجھے ایک ٹریٹ دی تھی, تو وہی ہمیں کھلا رہا تھا سب کچھ. تو یہاں پہ پھر ہم نے گول گپے کھائے, تو پوچھ رہا تھا کہ کیسے لگے. میں نے کہا سچ میں گول گپے جو ہے نا واقعی بہت مزے کے ہیں. ابھی ہم نے جو ہے نا اور بھی کچھ کھانا تھا, تو ہم نے کہا تھا ہم ایک پلیٹ منگوائیں گے, لیکن اتنے مزے کے تھے کہ پھر ہم نے جو ہے نا دوسری بار بھی منگوا لیے تھے. تو دل تو ہمارا تھا کہ ابھی جو ہے نا ہم اور بھی منگوائیں اور زیادہ کھائیں, کیونکہ سچ میں یہ بہت مزے کے تھے. لیکن جو ہے نا ابھی انہوں نے پیزا وغیرہ بھی کھانا تھا, تو میں نے کہا کہ نہیں پھر اور آپ سے کچھ بھی نہیں کھایا جانا, تو بس یہاں پہ جو ہے نا روک دو, جتنا کھا رہی ہیں اتنے ہی بہت ہیں. یار ایک پلیٹ سے نا, کیونکہ ہم بڑے لوگ ہیں, جوان لوگ ہیں, ہمارا پیٹ نہیں بھرتا بھائی, تو ہم منگواتے ہیں دوبارہ اور کھاتے دوبارہ. لڑکیاں بھی کھاتی ہیں, یہ بھی کھا رہی ہے, اس کی تیسری پلیٹ ہے بٹی کی, یہ سامنے نہیں آ رہی کیمرے جو ہنس رہی ہے ویڈیو میں, رہی ان کی چوتھی پلیٹ. اور یہاں پہ میرا بھائی جو ہے نا وہ ایسے ہی مذاق کر رہا تھا, تو ہم کو کہہ رہا تھا, اس کو ہم پیار سے نا گھر میں بٹی بلاتے ہیں, تو کہہ رہا تھا کہ اس کی تیسری پلیٹ ہے. تو میں اس کو کہہ رہی تھی کہ توبہ کرو, میں نے تو اتنی پلیٹیں تو میں نے نہیں کھائی جتنی کہہ رہی ہو. تو خیر اس کے بعد جو ہے نا پھر ہم آ گئے تھے پیزا آن لائن پہ, کیونکہ ان کا پیزا جو ہے نا بہت مزے کا ہوتا ہے, اور یہی ان کو اچھا لگتا ہے. تو پھر ہم یہاں پہ آ گئے تھے, اور یہاں پہ پھر ہم نے جو ہے نا مطلب کہ آ کے پھر پیزا وغیرہ کھایا. تو آج جو ہے نا ماموں ان کے ہاتھ چڑھا ہوا تھا, اور یہ خوب جو ہے نا کہہ رہے تھے کہ بس ہم جو کہہ رہے ہیں نا ہمیں بس کھلاتے جاؤ. تو خیر پھر جو بھی ان کا دل تھا پھر اس نے جو ہے نا ان کو کھلایا. تو خود اس نے اتنا زیادہ کھایا نہیں, کیونکہ وہ جو ہے نا مطلب کہ جم وغیرہ کرتا ہے نا, تو ایسی چیزیں مطلب وہ نہیں کھاتا. تو آج اس نے تھوڑا بہت جو ہے نا کھایا تھا, اتنا زیادہ نہیں کھایا تھا, بہت کم کھایا تھا اس نے. تو اس نے جو ہے نا پھر باہر جا کے مطلب کہ باہر جا کے نا دودھ پیا تھا. تو میں اس کو, کیونکہ ہمارا پیٹ فل ہو گیا تھا نا, تو میں اس کو کہہ رہی تھی کہ تم کیسے اب دودھ پی رہے ہو اتنا کھا کے. وہ کہہ رہا میں نے تو کھایا ہی نہیں ہے, تو لیکن میں نے اتنا زیادہ کھایا تھا نا کہ مجھے دیکھ کے نا عجیب سا لگ رہا تھا کہ کیسے اب تم مطلب کہ دودھ پی رہے ہو. اور یہاں پہ جو ہے نا ابھی پیزا نہیں آیا تھا, تو یہ ویٹ کر رہے تھے, تو انہوں نے جو ہے نا کیچپ کے ساتھ اپنی پلیٹس پہ جو ہے نا نام لکھے ہوئے تھے. میں نے کہا کیا تم لوگ جو ہے نا بچوں والی جو ہے حرکتیں کر رہے ہو. تو خیر جب ہم مطلب کہ اچھا میرا بھائی میں اور میرے بچوں میں نے جو ہے نا مطلب کہ ہمنا اور ہادی میں جو ہے نا تھوڑا تھوڑا ہی فرق ہے, مطلب کہ تقریباً ایک جیسے ہی ہوتے ہیں. تو پھر یہ جو ہے نا ان کا کوئی ماموں والا بھانجوں والا, کوئی ماموں بھانجی والا کوئی چکر نہیں ہوتا. تو پھر یہ مطلب کہ بس بہت زیادہ ہنسی مذاق اور انجوائے کرتے ہیں. تو بس ہم وہی کر رہے تھے, اور یہاں پہ جو ہے نا ابھی پیزا نہیں آیا تھا, تو پھر ہم نے پاستا وغیرہ کھایا. اور پیزا ہم نے بالکل چھوٹا والا منگوایا تھا, کیونکہ بالکل جو ہے نا ہمارا پیٹ فل ہو چکا تھا, کیونکہ ہم نے گول گپے جو ہے نا زیادہ کھا لیے تھے. اور کیونکہ ہمیں جو ہے نا بہت اچھے لگے, ہم نے کہا تھا کہ بس ہم کم کھائیں گے, پھر اس کے بعد یہ چیزیں کھائیں گے, لیکن گول گپے پھر ہم نے جو ہے نا پھر زیادہ کھا لیے تھے. تو خیر اس کے بعد جو ہے نا یہ والا جو میں نے بالائی باہر نکال کے رکھی ہوئی تھی, تو اس کو جو ہے نا پھر میں نے اس طرح جو ہے نا جگ میں اس کو بلینڈ کیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے نا پھر میں نے جو ہے نا اس کے اندر برف ڈال دی تھی, اور یہ سارا مکھن میں نے پھر نکال دیا تھا. تو یہ مکھن کے پیڑے میں نے بنا لیے تھے, اور یہ مجھے اتنے اچھے لگ رہے تھے. تو پھر میں نے کہا تھا کہ چاہ تو میں جو ہے نا مکھن یوز کر لوں گی, اور یا پھر میں اس کا دیسی گھی نکال لوں گی. اگر میں نے اس کا دیسی گھی نکالا تو میں پھر آپ کے ساتھ جو ہے نا ویڈیو شیئر کروں گی. تو خیر ویڈیو میری یہاں تک تھی, اچھی لگی تو لائک کر دیجئے گا, اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب جو ہے نا وہ ضرور کر دیا کریں.
اچھا چینل کو سبسکرائب وہی کیا کریں جن کو مطلب کہ میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں اور وہ آگے بھی میری ویڈیو کو جو ہے نا دیکھنا چاہتے ہیں، تو وہ ضرور میری ویڈیو کو جو ہے نا سبسکرائب کر دیا کریں، اور جاتے جاتے جو ہے نا ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں، کیونکہ لائک کرنے سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، ایک بٹن دبانا ہوتا ہے، وہ آپ دبا دیں اور جو ہے نا ہمارا بھلا ہو جائے گا، اور ہم اتنی محنت کرتے ہیں تو محنت میں ہماری وصول ہو جاتی ہے جب آپ لوگ جو ہے نا لائک کرتے ہیں۔ تو اسی خوشی میں جو ہے نا جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں، اور جو میری ویڈیوز آگے دیکھنا چاہتے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔